مولود حرم کھل کر مناؤ دوستو، جشن مولود حرم کھل کر مناؤ دوستو، پڑھ رہے ہیں عرش پر سلوات سب حور و ملک، پڑھ رہے ہیں عرش پر سلوات سب حور و ملک، پڑھ رہے عرش پر سلوات سب حور و ملک، تم یہاں پر نعرے حیدر لگاؤ تو دشمن مولا پہ ہے جو لعنتوں کا سلسلہ، دشمن مولا پہ ہے جو لعنتوں کا سلسلہ، اپنی نسلوں میں اسے آگے بڑھاؤ دوستو، دشمن مولا پہ ہے جو لعنتوں کا سلسلہ، اپنی نسلوں میں اسے آگے بڑھاؤ دوستو، سارے شیطانوں میں وہ سب سے بڑا شیطان ہے، سارے شیطانوں میں وہ سب سے بڑا شیطان ہے، اپنے بچوں کو مخدر سے بچاؤ، سارے شیطانوں میں وہ سب سے بڑا شیطان ہے، اپنے بچوں کو مخدر سے بچاؤ دوستو، جی ہیں بھائی، جی ہیں جی ہیں، آپ مولا سلامت رکھے، خوبصورت اشعار پیش کر رہے تھے، درحقیقت ایک ایک شعر گوہر نایاب تھا، جناب جمیل موسوی صاحب بارگاہ مشکات الانوار میں منظور نذرانہ خدمت پیش کر رہے تھے، ان کی صحت و سلامتی کے لیے بابا سے بلند سلوات پیش کر رہے تھے، آئیے حاضرین محفل اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہو چکی ہے، میری فہرست کا ایک ایسا شاعر اور درحقیقت آج کی اس محفل کا ایک آخری مداخان، ایک شاعر جو کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، ان کی آواز ہی ان کا تعارف ہے، ان کا خیال ہی ان کا تعارف ہے، ان کی منقبت ہی ان کا تعارف ہے، بین الاقوامی شہرت یافتہ شاعر میثم مقال جناب محمد علی وفا صاحب سے گزارش ہے کہ بارگاہ نبع العظیم میں منظم نذرانہ عقیدت پیش کرے بابا سے بلند سلوات کے ساتھ، محمد والے محمد سلام، تجلیا کا محور کہیں نہیں ملتا، فضیلتوں کا سمندر کہیں نہیں ملتا، کہیں نہیں ملتا، فضیلتوں کا
سمندر کہیں نہیں ملتا سکون دما کو آنکھوں کو نور دل کو قرار یہ بارگاہوں سے ہٹ کر جھوٹے کون ہو مکان کس کی انگڑائی ہے کون ہو مکان کس کی انگڑائی ہے ارے کون آیا جو محبت کی فضا چھائی ہے کون آیا جو تم سے دیکھے کل تلک یہ پتا خاموش محمد کی طرح آج کعبے کے بھی ہونٹوں پاس بھی ہونٹوں پھانسی آئی ہے شورا حضرت میرا خانہ درخت نظر کر رہا ہوں جس میں سامنے شامل ہے جذبے خلاص ہو محبت کو ہوا دیتے شمع الفت کی ضیا اور بڑھا دیتے مدح حیدر کوئی کہتا نظر آئے جو وفا ہم تو بے ساختہ میسم کو دعا تو بے ساختہ میسم کو دعا دے دونوں کی نگاہوں میں فرقت کے گلے کچھ پھول کھلے ہوں گے کعبے سے کوئی پوچھے اس وصل کے منظر کو جب نور کے دو ٹکڑے جب نور کے دو ٹکڑے آپس میں ملے ہوں گے کمائے کیے
حدیث کے دل میں کسک نہیں، اظہار حق باب میں کوئی جھجک نہیں، ہمت ہے کسی میں تو میسم سے چھین لے، یہ عشق بھوترا ہے باوے فکر، اظہار حق باب میں کوئی جھجک نہیں، ہمت ہے کسی میں تو میسم سے چھین لے، یہ عشق بھوتراب ہے باب فضا، کھول کا پیغمبر کے اعتبار کرتے ہیں، اس لیے علی پر ہم جانسار، خود کا پیغمبر کے دیوار کرتے ہیں، اس لیے علی پر ہم جانسار کرتے ہیں، ارے ہم کو جنت کا کاروبار، کون آیا یہ کیسی خوشی ہے، کون آیا یہ کون آیا یہ کیسی خوشی ہے، ارے کعبے کے ہونٹوں پہنچی پہنسی ہے، گلشن گلشن پھول کھلے ہیں، محفل محفل ذکر علی، پھول کھلے ہیں محفل محفل ذکر علی ہے، آئے ہے خوش ہے محمد، آئے ہے خوش ہے محمد، شمع کے آگے
شمال علی شمع کے آگے ارے تور بموسا نے جسے دیکھا جلوہ نما کعبے میں وہ نہیں بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے جسے دیکھا جلوہ نما کعبے میں وہی ہے کرنے چلا ہوں مدحت حیدر چھوٹا مول مت چھوڑ جائے میرے لبوں پر نادلی ہے ارے مشکل خود مشکل میں ہے یہ تو شیر مسلسل ہے حیدر کو کہتا ہے خدا حیدر کو کہتا ہے خدا اس کی مرضی اس کی خوشی ارے کیسے نسری میں ٹوکوں میرے بھی رب کا نام اس کی خوشی کیسے نسری کو میں ٹوکوں میرے بھی رب کا دیکھا مقصر کو تو یہ جانا دہر میں ابھی بھولا بھی دہر میں ابھی بھولا بھی ارے بول نسری تو کیوں بیکا ارے عشق کی میں تو ہم نے بھی پی سبحان اللہ سبحان اللہ
निगाहें सूए गमी है, हक की निगाहें सूए गमी है, अहले वफा की बज्म सजी हमको हमको ये जिंदगी जो मिली कम बहुत ही कम, हमको ये जिंदगी जो मिली कम बहुत ही कम, अरे हमने किया है जिक्र अली कम बहुत मिली कम बहुत कम, हमने किया है जिक्र अली मौलाए कायनात की मिन्नत के वास्ते है उम्र नूह क़द्र की भी कम बहुत नूह क़द्र की भी कम बहुत कम। शेरवाना नहीं कुछ किए जलवों को तेरे देखने मिलती है याली। आप उधर पहुंच जाएंगे वहां तक सलमान का जो आ रहा है। जलवों को तेरे देखने मिलती है याली, सलमान जैसी दीदवरी कम बहुत मौलाली के नाम में जितनी मिठास है वो मिठास शायद में भी कम शायद में भी कम बहुत बातें अली की मौलवी सरकारी साजगार की हदीस भी है। बातें अली की ज़ाफ से बाला है इसलिए, बातें अली की ज़ाफ से हमको बता गए हैं नबी कम से बाला इसलिए हमको बता गए हैं नबी कम बहुत बातें किए सुनकर लगा वफा है इसके आगे बोला भी कम बाबा।
سبحان اللہ سبحان اللہ لگا جب سنائے علی ہو گئی یوں لگا جب لگا جب سنائے علی ہو گئی گھپا اندھیرا تھا روشنیوں کر رہا تھا تلاوت میں قرآن کی کر رہا تھا ہم نہ کہتے تھے بغض علی چھوڑ دو ہم نہ کہتے تھے بغض علی چھوڑ دو دیکھو میں شرم کیسی ہنسی ہو دیکھو میں شرم کیسی ہنسی ہو گئی سن کے نادے علی میرے دل نے کہا ایک محاورہ ہے اس کو الٹ میں نہیں نکالا ہے سن کے نادے علی میرے دل نے کہا شاعری جزو پیغمبری ہو شاعری جزو پیغمبری نیز تھی سن کے نادے علی میرے دل نے کہا آپ ایک دوسرے کا سنا دیکھیں میں نے قدموں پر دل رکھ دیا آپ کے میں نے قدموں پر دل رکھ دیا آپ کے ارے آپ کی چیز تھی میں نے بات رکھ دیا آپ کے آپ کی چیز تھی آپ کی کوئی دیوار دیوار کعبہ سی ہے کوئی دیوار دیوار کعبہ سی ہے ارے بھول پر
جو پھر سے چلی ہو سبحان اللہ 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 درد کے مارے بار بار سرکار کی نجات میں سہارا ہے درد کے مارے ٹوٹ رہے سارے سہارے ٹوٹ رہے ہمارے خلیل ہمیں جو جو پریشان ہو رہے ہیں پریشانی جو جو مریض ہیں جہاں جہاں مریض ہیں بیمار مدینہ صحت کاملہ اور معذور ہے سرکار محفل کے اور اپنے اپنے مرحومین کے میں میرے برادر عزیز ہمارا بھی چھوٹے بھائی ان کی عمر اقبال میں آواز بلند سلامات السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن امیر المومنین سید المسیحین السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہرا سیدتی نساء العالمین السلام علیکم سائر شہدائے کربلا